من معصاك من مجد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر استعاذك من مجد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين يا الله بارغان من شكر ادا کرتے ہیں اپ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا اپ نے گھر میں جمع ہونا نصیب فرمایا یہ بات کر رہا ہوں یہ بھی اپ کی برکتوں سے ہے اس پر بھی ہم اپ کا شکر ادا کرتے ہیں یا اکرم الاکرمین اور یا رب العالمین اپ کی نعمتوں کو شمار بھی نہیں کر سکتے تو شکر ادا کہاں کر سکیں گے لیکن جن جن نعمتوں کا احساس اور خیال آ رہا ہے ان کی ان کا آپ کے بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہیں اور جن کا خیال بھی نہیں آ رہا ہے ان نعمتوں کا بھی آپ کے بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہیں آپ نے اپنے کلام پاک میں بار بار فرمایا میرا شکر کرو مجھے یاد رکھو کہ اللہ ہم آپ کو یاد کرتے ہیں کیا رکھتے ہیں کیا آپ کے بارگاہ میں شکر ادا کرتے ہیں کیا اللہ یہ سر آپ کی خدمت میں شکر کے لیے جھکا ہوا ہے کہ اللہ اس کو قبول فرما لیجیے یہ سب قیمتی سب تو نہیں کہ اللہ جس پر آپ خوشی سے لیکن یار جیسا کیسا بھی ہے ہم آپ کے ساتھ اپنا یہ گنہ گار سب جھکا کر کے یہ گنہ گار ہاتھ پھیلا کر کے آپ کے بارے میں شکر پیش کرتے ہیں شکر قبول فرما لیجیے یا اللہ شکر قبول فرما لیجیے یا اللہ شکر قبول فرما لیجیے یا اللہ اگر آنکھوں سے آنسو گرے وہ بھی آپ کے فیصلے سے اور نہ گرے وہ بھی آپ کا فیصلہ ہے ہم دونوں ہاتھوں میں آپ کے فیصلے پر مطمئن ہیں یا اگر اللہ کرمی ہم سے جتنی غلطیاں ہوں گی وہ معاف کروا دے اللہ جتنی غلطیاں ہوں گی وہ معاف کروا دے اگر آپ چاہتے ہیں رسوا کر دیتے اللہ مصیبتوں میں پھنسا دیتے ہم بھی کہیں سیلاب میں ڈوب جاتے ہمارے گھر میں تم کو کتنا رہ چکے ہوتے ہم بھی بیکاری بھوکے ہوتے ہم بھی اپنے لیے شایا کرتے آپ کے فیصلے کو کون روک سکتا تھا یا اللہ رحمت آپ نے کرم فرمایا بے انتہا رحمت نازل فرمائی ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں ہمارے وہ بھائی یا اللہ جو دین سے دور ہیں ان کو دین سے نزدیک آنا کو بدل فرما دیں یا اللہ جن کے اذہان میں توحید نہیں ان کے اذہان میں توحید کو زندہ فرمائی جن کے اذہان میں سنتیں نہیں ان کے اذہان میں سنتوں کو زندہ فرمائی جن کے ذہنوں میں اعمال صالحہ کا شوق نہیں ان کا اعمال صالحہ کا شوق عطا فرمائی جن کے ذہنوں میں سنت نہیں ان کو سنت کا شوق عطا فرمائی یا اللہ جن کے ذہنوں میں گناہوں کی لذت ہے ان کے ذہنوں کو پاک صاف فرمائی یا اللہ سب سے پہلے ہمیں توحید و سنت عطا فرمائی اتباع شریعت عطا فرمائی یا اللہ اعمال صالحہ عطا فرمائی گناہوں سے بچنا نصیب فرمائی یا اللہ گناہوں سے بچنا نصیب فرمائی یا اللہ دل کو اپنی محبت مکمل کر بنا دے یا اللہ دماغ کو اپنی یاد کا مرکز بنا دے اللہ ہمارے دل کی ظلمت دور فرما نصیب و رضا کی کیفیت عطا فرما استعذار عطا فرما اپنی ذات عالی کا وقار و استعذار نصیب فرما جو غلطیاں ہم سے جان بوجھ کر ہوئی وہ بھی معاف فرما اللہ کیسا عجیب ہے جب ہم جان بوجھ کر وہ غلطیاں کر رہے ہیں جس میں ہم ناراض ہوں بیچ میں آپ کا خیال بھی آتا کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں وہ ناراض ہو کے پھر نفس کہتا تھا کرو پھر دیکھیں گے بعد میں کیا ہوگا کہ اللہ ہم کا گناہ کر گزرتے تھے آپ اسی وقت چاہتے پکڑ لیتے کہ اللہ نگاہوں کی روشنی چھین لیتے دماغوں کی لائٹیں ختم کر دیتے دل کو بٹھا دیتے یا اللہ ہارٹ اٹیک ہو سکتے تھے برین ہیمریج ہو سکتے تھے سیلاب میں ڈوب سکتے تھے آگ میں جل سکتے تھے کچھ بھی آپ کر سکتے تھے ساری مخلوق آپ کے قبضے میں ہیں پر آپ ادا فرماتے ہیں آپ کے شکر بار کا شکر ادا کرتے ہیں کیا اے رب العالمین جیسا ہمیں ہونا چاہیے ویسے ہم نہیں آپ کی نعمتوں کی کوئی انتہا نہیں یا اللہ ہم کو ویسا بنا دے جسے آپ راضی ہوں اور ویسے بنا دے جسے آپ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے خوش اور راضی ہو جائیں یا اللہ پوری قوم کو ہدایت عطا فرما قوم کے ہر طبقے کو ہدایت عطا فرما یا اللہ حکمرانوں کو بھی درست فرما یا اللہ لیڈروں کو بھی درست فرما یا اللہ افسروں کو بھی درست فرما ملازموں کو بھی درست فرما یا اللہ تاجروں کو بھی درست فرما علماء کو بھی درست فرما یا اللہ اماموں کو بھی درست فرما مزدوروں کو بھی درست فرما ہر طبقے کے ہر فرد کو یا اللہ دین کی طرف موڑ دے ہر طبقے کے ہر فرد کو ہر گناہ کو چھوڑنے کو آسان فرما یا اللہ گناہوں کی ایسی نفرت ہمارے دلوں میں ڈال دے یا اللہ جس کے بعد گناہ سے بچنا ہمارے لیے آسان ہو جائے یا اللہ ہم مشکلات میں ہیں چاہتے ہیں گناہ نہ ہو پھر ہو جاتا ہے سستیاں آتی ہیں غفلت آتی ہے یا اکرم الاکرمین آپ کا خیال بھی آتا ہے لیکن چونکہ ایمان کمزور ہے نفس ہمارا طاقتور ہے شیطان ہم کو بہکا دیتا ہے ہم شیطان کے بہکاوے میں آ کر کے وہ کر جاتے ہیں جو نہیں کرنا چاہیے اور اس سے رک جاتے ہیں جو ہمیں کرنا چاہیے یا اکرم الاکرمین اس پر بھی آپ کا پردہ رہتا ہے اللہ معافی چاہتے ہیں ساری قوم کے لیے اللہ ساری قوم کو معاف فرما دے اللہ ساری قوم کو معاف فرما دے ساری قوم کو توبہ عطا فرما ساری قوم کو توبہ عطا فرما یا اللہ ہمیں معلوم ہے آپ کا قرآن میں قانون صاف صاف لکھا ہوا ہے جس کو آپ نے کہا سنت اللہ ولن تجر سنت اللہ تبدیلا میں قوموں کو اٹھانے اور برباد کرنے کا جو قانون میں نے بنایا ہے جب قومیں میری اطاعت کرتی ہیں ان کو میں اٹھا دیتا ہوں جب نافرمانیاں کرتی ہیں برباد کر دیتا ہوں اس کے بعد آپ فرماتے ہیں سنت اللہ اللہ کا قانون یہی ہے اللہ آپ کا قانون وہ آخر تک وہی ہے جب کسی قوم کے اندر
بڑی سطح پر بدکاریاں ہوں، فحشکاریاں ہوں، زناکاریاں ہوں، اسراف ہو، لوٹ مار ہو، کام کی چوریاں ہوں، ظلم و ستم ہو، اے اللہ تیرے دین کا مذاق اڑانے کا یا اللہ مزاج بن رہا ہو، اس کے آپ کی طرف سے خطرناک فیصلے آ سکتے ہیں کہ اللہ قوموں کو برباد کرنے کے فیصلے آپ کی طرف سے آئے ہیں، یا اللہ آپ نے قوم شعیب کو تباہ کیا، قوم فرعون کو برباد کیا، قوم عاد کو ختم کیا، قوم ثمود کا نیس و نابود ان کا نشان نام و نشان تک مٹا دیا، قوم لوط کا ایک فرد بھی دنیا میں باقی نہیں بچا بلکہ ان کے ملک بھی تباہ کر دیا، آپ کی طاقتوں کی کوئی انتہا نہیں، ہم ان مصیبتوں کو جھیل نہیں پائیں گے، ہم کو معاف فرما دیجیے یا اکرم الاکرمین، ہم تکبر سے، کینہ سے، حسد سے، بغض سے، چغل خوری سے، جھوٹ سے، دیوت سے، ریا سے، بد نظری سے، بد کلامی سے، ظالم بننے، مظلوم بننے، ذرا کسی کا مال ہڑپ کرنے، بدکاری کرنے، بے حیائی سے، فوش کاری سے، آوارگی سے، اپنا مال غلط جگہوں پر خرچ کرنے سے، کسی کا ظلم کرنے سے، آپ کے دین کا مذاق اڑانے سے، سنتوں سے دور رہنے سے، ان تمام گناہوں سے ہم اللہ معافی چاہتے ہیں اور آئندہ بچنے کا عہد کرتے ہیں، یا اکرم الاکرمین، جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ اقدس میں ہم سب کی طرف سے بے شمار درود و سلام پیش فرما دیجیے، یا اللہ بے شمار درود و سلام پیش فرما دیجیے، یا اللہ کے تمام صحابہ تابعین تبع تابعین فقہا محدثین اولیاء کرام بزرگان دین دین کی خدمت کرنے والے ہمارے اساتذہ اور مشائل ان تمام کو ہمارے طرف سے انتہا جزا خیر عطا فرما دیجیے، یا اکرم الاکرمین اور اکرم الراحمین، ہم کو، ہماری جوانیوں کو، ہمارے مال کو، ہمارے پیسے کو، ہمارے وقت کو، ہمارے زبانوں کو، ہمارے قلموں کو اپنے دین کے لیے استعمال ہونا نصیب فرما دیجیے، یا اللہ یہ کہیں نہ کہیں تو خرچ ہونے ہیں، کہیں نہ کہیں تو استعمال ہونے ہیں، یا اللہ یہ سڑکوں پر گزریں گے یا پیٹ کو پالنے کے لیے استعمال ہوں گے، یا اللہ ان تمام چیزوں کو اپنے دین کے لیے قبول ہونا نصیب فرما دیجیے، یا اکرم الاکرمین، جو نوجوان یہ محنتیں کرتے ہیں ان نوجوانوں کو دین و دنیا کی رفعت عطا فرما، یا اللہ اونچے مقامات عطا فرمائے، یا اللہ ان کو ہر طرح سے قبول نصیب فرمائے، جس جذبے کے ساتھ، جس خلوص کے ساتھ، جس لگن کے ساتھ وہ یہ چاہتے ہیں کہ امت خیر کی طرف کھڑی ہو جائے، خیر پر کھڑی ہو جائے، امت توبہ کی طرف آ جائے، گناہوں سے بچنے والی بن جائے، اس جذبے کو قبول فرمائے اور آپ اپنی طرف سے فیصلے فرما دیں، یا اللہ آپ کو کسی سے پوچھنا تو نہیں ہے، آپ کو تو نہ کسی سے مشورہ لینا ہے، اب اگر آپ وہیں سے فیصلہ کریں گے امت کا ذہن بدل جائے اور ایسا بن جائے کہ ان کے ذہنوں کے اندر کفر و شرک اور کفریہ اور شرکیہ اعمال اور تمام برے کاموں کی نفرت آ جائے اور تیرے دین کا چسکا لگ جائے، پھر وہ تیرے دین میں مستانہ وار چلنے لگے، اب آپ کی طرف سے فیصلہ آئے گا تو کیا دیر لگے گی، اور اگر امت ایسی بن جائے اس کے نتیجے میں آپ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اپنی قبر اطہر کے اندر سکون و راحت محسوس ہوگی کہ میری امت کے لوگ سدھر گئے ہیں، یا اس کے بعد پھر آپ کے نصرت کیا مستحق بن جائیں گے، یا اللہ مدارس کی، مساجد کی، خانقاہوں کی، اہل حق کی، دین کا کام کرنے والے ان تمام افراد و شخصیات اور اداروں کی جن کی خدمات آپ کو پسند ہیں، یا اللہ ان کی حفاظت فرما، حفاظت فرما، یا اللہ افراد کی بھی حفاظت فرما، اداروں کی بھی حفاظت فرما، کام کی بھی حفاظت فرما، کام کے مزاج و نہج کی بھی حفاظت فرما، یا اکرم الاکرمین، اللہ محفظ الحق و اہل الحق و احفظ الدین اور الدین و مراکز الدین و رجال الدین من شرور انفسهم و من شرور اعدائنا یا رب العالمین، اللہ انا نسالك جميع ما صارت من نبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ من نبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على سبحان الله من المستعان يا رب العالمين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.